أشرقت نفسي بنور من فؤادي. آج ہم سب کے لیے بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ آج وزڈم عربک مدرسہ کے طالب علم محمد حذیفہ احمد خان ولد جناب محمد شعیب احمد خان صاحب نے قرآن کریم جیسے عظیم کتاب کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیا ہے، حافظ قرآن کی سعادت حاصل کی ہے. رسم تکمیل حفظ قرآن کے لیے میں ان کے استاد حضرت مولانا حافظ وقاری شاکر حسین صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ رسم ختم قرآن کی تکمیل کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران الذي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا الله ختم قرآن شريف محمد حذیفہ خان سے مکمل قرآن شریف حفظ کیا ہے. یا اللہ اس کے مکمل حفظ قرآن کرنے قبول فرمائیے. یا اللہ حذیفہ احمد خان کو
یا اللہ بعمل حفظ قرآن بنائیے، یا اللہ ہمیشہ قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ ان کے پیچھے جتنے بھی استاد ان محنت کی اس کی محنت کو قبول فرمائیے، یا اللہ خاص طور سے اس کے ماں باپ کو، یا اللہ اس کے بچے، یا اللہ حذیفہ احمد خان کی صدقے طفیل میں اس کی مغفرت فرمائیے، یا اللہ کل قیامت کے دن یا اللہ شفاعت کا ذریعہ بنائیے، یا اللہ یا اللہ حذیفہ احمد خان کو باعمل حفظ قرآن بنائیے، یا اللہ قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، سب وصلات کے پابندی کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ خاص طور سے ہمارے اسکول کو ترقی عطا فرمائیے، یا اللہ زیادہ سے زیادہ بچے یہاں حفظ قرآن بننے کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ جتنے بچے حفظ قرآن میں داخلہ لیے ہیں یا اللہ سب کو مکمل قرآن کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، سب کو محنتوں کے ساتھ لگن کے ساتھ قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ سب کی نظر بس سے حفاظت فرمائیے، یا اللہ محنت کرنے والا بچہ بنا دیئے، محنتی بنا دیئے، یا اللہ زیادہ سے زیادہ سبق یاد کرنے والا بنائیے، یا اللہ یا اللہ جتنے بچے یا بچیاں بچے ہاتھ اٹھائے سب کے نیک جائز مقاصدوں کو پورا عطا فرمائیے، یا اللہ سب کو حافظ قرآن بنا دیئے، یا اللہ ہماری دعاؤں کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرمائیے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔